ماشاءاللہ ماشاءاللہ بہت خوبصورت انداز میں تلاوت فرما رہے تھے. میں اب آخری تلاوت ہے تمام احباب کا, آپ کا بھی, انتظامیہ کا بھی, مولانا قاری سیف اللہ خالد صاحب, مفتی محمد علی حیدر صاحب, تمام علماء کرام سب کو مبارکباد دیتا ہوں اور انتہائی ممنون ہوں, مشکور ہوں کہ اللہ ہماری اس محفل کو قبول فرمائے. یہ غریب سا ملک ہے, بہت دور سے آیا ہے, جیسی آپ نے داد دی ہے نا اس سے کئی گنا بڑھ کر کے آپ نے داد دینی ہے. جزاک اللہ قاری خورشید صاحب. تینوں قاریوں نے بہت اچھا پڑھا ہے, مگر عیدی شعبان کی اپنی بات ہے. یہ قاری محمد ہاشم برشوری مفتی شہاب الدین کا انتخاب تھا, اب پورے پاکستان کا انتخاب ہے, ہر جگہ ایک ہی بات ہے, عیدی شعبان عیدی شعبان. پڑھتا ہی ایسا ہے غریب. قاری صاحب ہمیں اس کی اس کو عربی نہیں آتی, صرف یہ اردو جانتا ہے یا پشتو جانتا ہے, نہ اس کو عربی آتی ہے, اس کو صرف اپنی زبان آتی ہے. گاڑی میں ایسے مسکین ہو کر بیٹھا رہتا ہے. آج مجھے بڑا اس پر رونا بھی آیا, ایک جگہ کہنے لگا کہنے لگا میری گھر والی بیمار ہے, میرا ٹکٹ کرواؤ. میں نے کہا نہیں, آج کی محفل تو پڑھنی ہے, اس کے بعد دیکھا جائے. بالکل سارا دن بس فیس بک پر ہی بےچارا کیا کرے, باتیں کس سے کرے, اور پڑھتا عجیب پڑھتا. اور میں نے اس کو کہا کہ انشاءاللہ یہاں پر وہ خود ہی پڑھے گا, انشاءاللہ آپ کو خود ہی اٹھا لے گا انشاءاللہ. عیدی شعبان داد بھی کھل کر دینا, اور رات جو ہے نا اس کو لوگوں نے داد بھی دی, اس کو بہت کچھ دیا اس کو, تو بخیلی نہ کرنا داد میں انشاءاللہ. یہ مجمع کو انشاءاللہ مدتوں یاد رہے گا, اور یاد رکھنا صاحب بعض لوگ ہوتے ہیں پھر کبھی نہیں آتے, پھر ہمارے وس میں بھی نہیں رہتا. شیخ متولی پھر نہ آیا, محمود نہ آیا, تاروتی نہ آیا, یہ بھی جائے گا پھر اس کے بھی. یہ پہلی دفعہ اپنے ملک سے باہر نکلا, عجیب پڑتا ہے. اور میں کہتا ہوتا ہوں قاری صاحب اللہ اس کو نظر نہ لگائے, اس کے گلے کو کچھ نہ ہو جائے, اس کے گلے کو. ڈاکٹر احمد نوینا کے سامنے تلاوت کی اللہ اسی نے ایران میں, اس نے کہا اتنے گلے پھاڑ کرنا پڑو, گلے پر اثر پڑ جائے گا, اس لیے ان لوگوں نے واہ واہ کرتے جانا ہے, باقی کچھ بھی نہیں دینا. اور وہی ہوا, 52 سال کی عمر میں اس کو کینسر ہو گیا. اللہ اس کو نظر بد سے بچائے. عیدی شعبان أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Well,
الصابرين والصابرات والخاشعين والخاشعات والخاشعين والخاشعات والمتصدقين والمتصدقات بیٹھ جاؤ بھائی بیٹھ جاؤ، نہیں ایسا ہونا چاہیے، بیٹھ جائے آپ داد دیں لیکن ایسے نہیں، بدنظمی نہیں ہونی چاہیے، جزاک اللہ، بیٹھ جائیں بھائی بیٹھ جائیں بیٹھ جائیں بیٹھ جائیں، ابھی تو آغاز ہے، جزاکم اللہ، بیٹھ جائیں تحمل سے، والمتصدقین والمتصدقات والصائمین صاحب، دیکھیں ابھی تک اس نے بہت تلاوت کرنی ہے، آپ بیٹھ جائیں بیٹھ جائیں، آپ ایک بیٹھ جائیں بھائی بیٹھ جائیں، نظم و ضبط کا مظاہرہ کریں، بیٹھ جائیں آپ، تعاون فرمائیں، یہاں یہ ساتھی بیٹھے ہیں یہ اٹھا کے دے دیں گے آپ، پڑھنے دیں بھائی پڑھنے دیں، جزاک اللہ، ابھی اس کو تھوڑا سا آغاز تو لینے دو، آغاز ہوا ہے، چلنے دو ابھی تھوڑا سا، جزاک اللہ، والحافظين فروجهم والحافظات والذاكرين الله كثيرا، ذاكرين الله
الله كثيرا. والذاكرات أعد الله لهم مغفرة La Allah'u Ekber, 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 Allah'u Ekber
الله في صوتك ما شاء الله شيخ شعبان الله نذر بس بشاي ما شاء الله ما شاء الله بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الحمد لله رب الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه فيه هدى فيه هدى فيه هدى بسم الله الرحمن الرحيم الرحمن علم القرآن خلق علمه البيان
کے جائیں، حضرت علامہ مفتی محمد اسحاق ساقی صاحب دعا فرمائیں گے. حضرت علامہ مفتی محمد اسحاق ساقی صاحب. اس پروگرام کی مکمل ریکارڈنگ بغداد سونیو ساؤنڈ کے یوٹیوب پہ چینل پر انشاءاللہ 5 دن بعد اپلوڈ ہو جائے گی. اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید. اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید. یا اللہ ہمارے اس پروگرام کو اپنی بارگاہ میں مقبول و منظور فرما. یا اللہ جن دوستوں نے اس کا اہتمام کیا، بالخصوص مسجد کی انتظامیہ قاری وقار احمد عثمانی صاحب، اللہ ان کی اس جد و جہد کو مقبول و منظور فرما. یا اللہ قیامت کے دن قرآن پاک کو ہم سب کے لیے سفارشی فرما. اللہ قرآن پاک کی سفارش قبول فرما کر ہم سب کی مغفرت فرما. یا اللہ ہم میں سے جن کے ماں باپ فوت ہو چکے ہیں ان کو جنت میں اعلیٰ مقام نصیب فرما. اللہ ہمارے ماں باپ کی مغفرت فرما. اللہ وہ انسان تھے، یقیناً ان کے گناہ بے شمار ہوں گے، ہم اولاد ہونے کے ناطے ان کی بخشش کی بھیک مانگتے ہیں. اللہ ہمارے ماں باپ کو معاف فرما. اللہ انہیں جنت میں اعلیٰ مقام نصیب فرما. اللہ پاکستان کو سالمیت عطا فرما، استحکام نصیب فرما. اللہ پاکستان کو عالم کفر کے شر سے محفوظ فرما. اللہ بالخصوص ہندوستان کے شر سے محفوظ فرما، اسرائیل کے شر سے محفوظ فرما. اللہ ہمیں پاک فوج کے ساتھ یکجہتی نصیب فرما. یا اللہ ہمیں ملک کی خدمت کرنے کی توفیق نصیب فرما. یا اللہ آج کے اس پروگرام کو اپنی بارگاہ میں مقبول و منظور فرما. یا اللہ جن دوستوں نے تعاون کیا، کسی بھی حوالے سے، مالی یا کسی بھی حوالے سے تعاون کیا ہے، اللہ اس کو مقبول و منظور فرما. وصلی اللہ تعالی علی خیر خلقہ محمد وعلی آلہ واصحابہ اجمعین.